بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم 21/9/2023 ڈیلی ریگولرسٹ مسٹر جسٹس محمد رضا قریشی صاحب ڈی بی لسٹ مسٹر جسٹس احمد ندیم ارشد صاحب اور مسٹر جسٹس محمد رضا قریشی صاحب اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ ہر آنے والی لسٹ بآسانی سے دیکھ سکیں. تھینک یو. اللہ حافظ.